السلام علیکم، کیا حال ہیں دوستو؟ بیرا وہ ٹھیک ہو، خوش ہو، فیٹ فاٹ ہو؟ دوستو بیرا وہ اساں جے کافی عرصے دے بعد تھکو سواری دا فون ہے اسا میں پیسے مظفر گڑھ تے تو کو دو دا رون تے مینوں ایک نہ اسا پہنچن کرنا بلا ویڈیو سٹارٹ کریں۔ السلام علیکم دوستو، آج کل آپ شروع کریں گے تو ہم مظفر گڑھ پہنچ گئے تھے ڈاکٹر کے نظر پڑے چھوٹے بال بیٹھے تھے تو کافی رش لگا پایا، ایک دو گھنٹہ تین گھنٹہ تک بیٹھا مریض چاہتا گیا ٹائم سے السلام علیکم دوستو، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہو، خوش ہو؟ دوستو شام کا ٹائم ہے، اساں ہوٹل تے پہنچ گئے تھے روٹی کھان واسطے تے اتنا کٹے دب تو مرغا ساتھ تیار تھے تے بکرا بکرا پوچھ بیٹھا بکرا ہوٹل تے سارے بھیا اوجری مل ویسی ہاں کچی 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 ہے نا اوجری نہ کرنی ملتی پی سارا ارادہ اوجری کا ٹائم سناؤ کوتا ہاں کوتا سنا ہمنا کھا نہیں میرے بھیا کو نہ بڑے تو کھا ہمنا کھا سی تے نہیں تو پیچھے رہی جو رہا ہوا تو ٹھیک ٹھیک بھیا لائٹ دبا لی اگلی ہاں اے دیکھ اے علی ہاں یہ لو ہاں کرو بھاجی کھاؤ ਅੰਕਰ ਦੇਖਾਂ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਫਿਰ ਬੇਦਾਨ ਤੂੰ ਖਾ ਯਾਰ ਤੂੰ ਖਾ ਖਾ in a bow. دوستو کھانا کھا کے دس ہے چائے پینوں ایک گولی کھانا بیٹھے